نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل قدر عزیز وقار صدر محفل، صدر جلسہ، صدر جماعت اور آپ کے ہم سب کے قائد، کشمیر کے حقیقی قائد سردار عتیق احمد خان صاحب، میڈم محترمہ جنرل سیکرٹری صاحبہ اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی زما قائدین مسلم کانفرنس اور مہمان جتنے بھی بیٹھے ہوئے ان سب کو اس پروگرام میں بیٹھنے پر سب کو خوش آمدید کہتی ہوں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے، کیونکہ یہ قائد کی لیگیسی تھی جس کو اس وقت تک ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں. کشمیر ایک ریاست ہے اور ریاست کی جو حدود و قیود ہیں اور ان کے جو بینیفٹس ہیں یا جو ان کے جو مقاصد ہیں ان کو آگے ہم نے دیکھنا ہے کہ آج ہم اپنے قائد کے جناب مجاہد اول سردار عبد القیوم خان صاحب جنہوں نے اس لیگیسی کو آگے چلایا اور اتنے جوان مردی کے ساتھ چلایا کہ سامنے آنے والی جتنی بھی مشکلات تھی، مسائل تھے، مساحت تھے، ان کا جوان مردی کے ساتھ مقابلہ کیا اور ہر ایک سازش کو بے نقاب بھی کیا اور اس کا بہت جوان مردی کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا. عزیز ساتھیوں، اس وقت مسلم کانفرنس کی جو موجودہ صورتحال ہے ہمیں اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ آج بھی ہم لوگوں میں وہ لوگ موجود ہیں کہ مسلم کانفرنس کے جو حقیقی معنوں میں اس کی لیگیسی کو، اس کے نظریے کو اور اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے ان تمام دنوں کو بھی مناتے ہیں اور یہاں پہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں. صدر جماعت الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے بہتری کی طرف جا رہی ہے. لوگوں کے جو مورائل تھے بہت لوگ خوش ہو رہے تھے کہ ہم بہت اچھا کوئی کام کرنے جا رہے ہیں، لیکن ابھی ہمیں لگ رہا ہے کہ لوگ واپس اپنے بیس کیمپ کی طرف واپس انشاءاللہ آئیں گے. میں زیادہ تو نہیں کچھ کہتی، لیکن میں یہ ضرور کہتی ہوں صدر جماعت آپ کو، میڈم جنرل سیکرٹری صاحب آپ کو، کہ کشمیر کاز کے اوپر اس وقت جس لیول پہ آپ کی ایفرٹس ہیں نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ، ان کو ہم دل کی عطا گہرائیوں سے سراہتے ہیں اور انشاءاللہ دامے دل میں سکھ میں انشاءاللہ جماعت کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے. میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گی، معزز مہمانوں کو ٹائم دینا چاہتی ہوں، میں اسی پہ اپنا اجازت دوں گی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.